أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ محبوب سبحانی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ علم یجعل کیدہم فی تسلیل. اس نے ان کی چال کو بیکار نہیں کر دیا؟ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. اور اس نے ان پر جھنڈ کے جھنڈ پرندے بھیجے. جو ان کو کھنگر کی پتھریاں مارتے تھے. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ. تو اللہ نے انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا. صدق اللہ مولانا العظیم.